الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالم العليم القادر الكبير الذي ليس له نوع ولا جنس ولا نظير الذي امر النبي البشير والنذير وصاحب المعراج وسراج منير يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك في أم الغدير فقال رسول الله من كنت وليه فعلي وليه والأمير الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيدنا سيد العرب والأجم حبيبنا وحبيب قلوبنا شفيع ذنوبنا طبيب نفوسنا أعني العبد المعجل الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين واللعنة الله على أعدائهم ومقصر فضائلهم ومنكر ولايتهم أجمعين أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين حيدري صلوات دل کر رہا ہے یہ ماحول دیکھ کے لاکھ سجدے کروں علی کے اللہ کو جس نے ہمیں کسی نوکر کا نوکر نہیں بنایا کعبے کے مالک کا نوکر بنایا جیو جیو صدا جیو یہی حق بنتا ہے یہی حق بنتا ہے یہی حق بنتا ہے میں تھوڑی دیر پہلے جیسے ہی عزا خانے میں داخل ہوا ماشاءاللہ نقی بھائی کا یہ ارینج دیکھا یہ اہتمام دیکھا اور جب سے رجب کے چاند نے یاسر بھائی ولایت کے آسمان پہ چمکنا شروع کیا ہے جہاں سے بھی گزرتے ہیں موالیوں کا علاقہ علی والوں کی بستی جہاں بھی آئے ہر طرف چراغاں ہیں روشنیاں ہیں لائٹ ہے ہر طرف جشن منائے جا رہے ہیں کبھی کبھی میں سوچتا ہوں یہ منظر دیکھ کے کوئی تو رات کو بستر پہ لیٹا لیٹا اپنے ہاتھوں کی تلیاں ملتا ملتا کہتا تو ہوگا کاش ہمارا بھی کوئی ایسا ہوتا کاش ہمارا بھی کوئی ایسا ہوتا ہم بھی اپنے پیر کا جشن مناتے سیدزادہ کم کے مرکزی اجتماع میں پوری ذمہ داری سے لاؤڈ سپیکر میں کیمروں کی موجودگی میں زمانے کو پیغام دے رہا ہے تم نے ہماری ضد میں شہادتوں کی تاریخیں تو بنا لی ہوئے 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 بیٹھے ہو یا چلے گئے ہو ہمت ہے تو ذرا ایسے جشن بھی مناؤ میں علی بھی پڑھوں گا علی کا بابا بھی پڑھوں گا علی کا دادا بھی پڑھوں گا علی کا شجرا بھی پڑھوں گا علی جہاں آیا وہ جگہ بھی پڑھوں گا ہمت ہے ذرا تو بھی مجھے بتا ارے اب پتا چلا بدھ قدوں میں آنے والے اور ہیں کعبے میں آنے والا اور ہے وہ اور ہے علی اور ہے جیو سارے بازو بلند جیو حیدری آپ جیئے آپ جیئے ہر حرف کے وجود نے پایا ہے کیا نسب ماحول خوشگوار ہے منظر ہے کیا عجب سب منکروں پہ جاری ہے اللہ کا غضب یعنی کہ آیا شہر خدا یعنی کہ رجب آیا ہے کیا مودت الہام کو سرور اس ماہ میں زمین پہ اترے کئی ہے نور پہلے
پہلی کو آئے باقیر جاہو جلال بھی اور پانچویں کو آئے نقی بے مثال بھی نو کو ہیں آئے اصغر جان نو نحال بھی دسویں رجب کو آئے تقی با کمال بھی ان چار کے جہان میں ایسے مقام ہے ایک باب حوائج ہے تو باقی امام ہے آہا آہا آخری بندہ جو پیچھے کھڑا ہے حیدری ان چار کے جہان میں ایسے مقام ہے ایک باب حوائج ہے تو باقی امام ہے تیرا رجب کو آیا وہ والی الولی جس کے لیے تھی کعبے کی دیوار پھٹ گئی آنکھیں نہ کھولی جب تلک آئے نہیں نبی ہے اس کا نام شیر خدا مرتضی مرتضی نانا سارے بولو مرتضی ہے اس کا نام شیر خدا مرتضی علی یہ نام عاشقوں کو سنانے کی چیز ہے یہ نام منکروں کو جلانے کی چیز یہ نام جے نام منکروں کو بسم اللہ نہیں بھائی آپ کی محبت ہے آپ کی ان ولائی سماعتوں کو میرا سلام کیوں نہ سلام کے قابل ہوں آئے آخر پرچم عباس کے سائے تلے پروان چڑھی ہیں علی کا نام ناز کیا کرو دو اثر کرتا ہے پازیٹیو بھی نیگیٹیو بھی آگے ظرف کا کمال ہے آسمان سے بارش کا پانی سب پہ یکساں برستا ہے صدف کے منہ میں جائے تو موتی بنتا ہے سانپ کے منہ میں جائے تو زہر بنتا ہے لیکن اپنا اپنا کمال ہے مولانا طارق جمیل کی اللہ زندگی کرے انہوں نے جب علی کی ولایت پڑھی تھی اور بتایا تھا یہ قدیر میں جو شیعہ ترجمہ کرتے ہیں مولا کا بالکل صحیح کرتے ہیں بالکل صحیح کرتے ہیں آپ جا کے دیکھیے گا یوٹیوب پہ مدثر بھائی ان کا اپنا مجمع تھا ہمارا نہیں تھا اب میں کیا بولوں انہوں نے اپنا مجمع دے کے کہا تھا بھائیو میں جو پڑھ رہا ہوں صحیح پڑھ رہا ہوں تمہارے چہروں کو کیا ہو رہا ہے تمہارے چہروں کو کیا ہو رہا ہے لکی بھائی آپ کے توسط سے اس مرکزی بارگاہ کے توسط سے مولانا تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں مولانا وہ آپ کا مجمع تھا یہ میرا مجمع ہے آپ نے اپنے چہرے بھی دیکھے ذرا میرے چہرے بھی دیکھے تو چار مصرے کہنے دو رہا یاسر بھائی ہمیں تو ذکر علی خوب مزہ دیتا ہے اور یہ ذکر ماں کا کردار بتا دیتا ہے چہرے تو کچھ ہلتے ہیں کچھ تو اتر ہی جاتے ہیں ذکر حیدر ہمیں نسلوں کا بتا دیتا علی مولا ذکر حیدر ہمیں نسلوں کا بتا دیتا ہے صبح سے سن رہے ہو علی کعبے میں آیا یہ علی کی فضیلت نہیں جو فضیلتوں کے محتاج ہوں وہ تو اور میں ہیں فضیلتیں جس کی محتاج ہوں اسے علی کہتے ہیں میرا دل ہے میں سرکار وفا کا جملہ پڑھوں جو انہوں نے علی کی شان میں پڑھا تھا کعبے کی چھت پہ فرزند مولود کعبہ حسین نے فرمایا عباس ذرا انہیں بتاؤ کہ میں کون ہوں بھائی میں حسین پڑھوں بھائی میں علی پڑھوں اتنا ہی پڑھوں گا جتنا میں جانتا ہوں اب پڑھنے والا ذاکر ہو غازی بتائے زمانے کو کون ہے حسین اور کون ہے علی منبر ہو کعبہ کی چھت نہیں مجھے منظر بنانا پڑے گا وہاں کھڑے تھے حسین وہاں تھا کعبہ کعبے کی چھت پہ ہے غازی مسلمان کعبے کا طواف کر رہے ہیں لوگ کعبہ دیکھ رہے تھے کعبہ غازی دیکھ رہا تھا نانا نانا جملہ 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 مکمل لوگ کعبہ دیکھ رہے تھے کعبہ غازی دیکھ رہا تھا غازی حسین دیکھ رہا تھا حسین خدا دیکھ رہا تھا ہر کوئی اپنا اپنا حج کر رہا تھا علی مولا ہر کوئی اپنا اپنا حج کر رہا غازی ہے کعبے کی چھت پہ سامنے لوگ بظاہر حاجی دشمن حسین کے احرام میں خنجر چھپائے ہوئے کعبے کی چھت پہ غازی اور فرمانے لگے بسم اللہ الرحمن الرحیم
الحمد لله شرف هذا بقدوم ابيه من كان بالامس بيتا اصبح قبلا ايها الكفرة والفجر اتصدون طريق البيت لامام البررة من هو احق به من سائر البريات ومن هو ادنى به ولولا حكم الله الجلية واسرار العلية واختباره البرية لطار البيت قبل ان يمشي لديه قد استلم الناس الحجر والحجر يستلم يديه ولو لم تكن مشية مولاي مجهولة عن مشية الرحمن كسقر الغزوان على اصافر الطيران اتخوفون قوما يلعبوا بالموت في الطفولية فكيف كان في الرجولية الكعبه کی چھت پہ حسین کا سفیر بن کے علی کا علی لال فرما رہا تھا بتاؤ حسین کون ہے حمد ہے اس اللہ کی جس نے اس کو اس کے بابا کے قدموں سے اشرف بنا لیا علی مولا علی مولا شرف حاضر حیدری لکی بھائی خدا گواہ ہے اس رنگ میں میں نے منبر پہ آج تک جشن نہیں پڑا لیکن جو جنت کا ماحول آپ نے بنا لیا جس نے اس کو اس کے بابا کے قدموں کے صدقے میں اشرف بنایا جس کے قدموں کا صدقہ کعبہ ہو اوئے ہوئے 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 وہ علی کیا ہوگا علی کی فضیلت نہیں کہ علی کعبے میں آئے کعبے کی فضیلت کہ اس میں علی آئے اگر علی کی فضیلت ہوتی تو علی کی ماں گھر سے چابیاں لے کے آتی ہے کعبے نے رستہ بنا کے بتایا میری فضیلت کے علی آ رہا ہے میں آپ کوئی اور ذاکر کوئی اور خطیب کوئی اور عالم منبر پہ آ کے علی کیا پڑھے جہاں انسانیت کے ادراک کی سلطنت کا خاتمہ ہوتا ہے وہاں سے علی کی حدوں کا آغاز ہوتا ہے میرا دل ہے میں مولا سجاد علیہ السلام کی زبان سے بتاؤں کہ علی کون ہے علی سے سنو کہ علی کون ہے جس کا ذکر جس کا قصیدہ وہ بھی علی جو ذاکر وہ بھی علی یزید کے دربار میں علی علی کروا دیا شان حسین بارگاہ ہے کنگ کا علاقہ ہے موالی سارے میرے دائیں بائیں آگے پیچھے بیٹھے ہیں یہاں علی پڑھنا آسان ہے بنو امیہ کے ہجوم میں علی علی کروانا سنت سجاد ہے 99 فضائل میرے مولا سجاد نے اپنے دادا علی کے پڑھے نکی بھائی مجھے گرنٹی دیتے ہیں یہ 99 فضائل ایسے سنیں گے بھائی میرے جملے ہوتے نہ بولتے تم پہ ڈیپینڈ ہے لیکن یہ مولا کے جملے داد مجھے نہیں ملے گی حسین کے بیٹے سجاد کو داد جائے گی کیونکہ جملے میرے مولا کے ہیں 99 فضائل اپنے دادا علی کے بنو امیہ کے ہجوم میں اس ممبر کے سامنے علی کا پوتا علی علی کروا رہا تھا جس ممبر پہ ممبر والا علی کو کئی سال گالیاں دیتا رہا سجاد نے بتا دیا منبر مر گیا منبر والا مر گیا علی کل بھی علی تھا علی اب بھی علی ہے دربار یزید میں سید سجاد بسم اللہ الرحمن الرحیم ایہا الناس اوتینا ستن وفزلنا بسبع اوتینا العلم والحلم والسماحة والفصاحة والشجاعة والمحبة في قلوب المؤمنين وفزلنا بأننا من النبي المختار ومن الصديق ومن التيار علی کے فضائل ہیں ومن التيار ومن اسد الله واسد رسوله ومن سمتا هذه الامه من عرفني فقد عرفني ومن لم يعرفني انباته بحسبي ونسبي ايها الناس انا ابن مقطع ومنا انا ابن سمسم وصفا انا ابن من حمل ركن باطراف الرداء انا ابن خير من انتظر وارتدى انا ابن خير من انتعل واهتفى انا ابن خير من حاج ولبى انا ابن من اسري به الى المسجد الاقصى انا ابن من اوحى الجليل اليه ما اوحى انا ابن من صلى بملائكه السماء ايها الناس انا ابن محمد المصطفى انا ابن علي المرتضى انا ابن فاطمه الزهراء انا ابن خديجه الكبرى انا ابن من ضرب بين يدي رسول الله بالسيفين وهاجر الهجرتين وبايع البيعتين وقاتل ببدر وحنين ولم يكفر بالله بطرف انا ابن صالح المؤمنين انا ابن وارث النبيين انا ابن امير المؤمنين انا ابن امام المتقين انا ابن قاتل المشركين انا ابن امام الموحدين انا ابن قاتل الناقصين والكاسدين والماركين انا ابن صالح المؤمنين انا ابن سهم من مرام الله على المنافقين ايها الناس انا ابن زكي خيبري
بدرین مکین مدنین حاشمین محمدین حیدرین انا ابن مطلوب علی